डॉक्टर साहब, इस सारे तर मामले में ये ईरान और अमेरिका की जंग के मामले में पाकिस्तान के किरदार की अगर बात की जाए तो डे वन से हमने देखा कि पाकिस्तान ने किस तरह मीडिएटर का किरदार निभाया और उसकी जो कोशिशें हैं अब वो कामयाब होते हुए दिख भी रही हैं। अभी आप ब्रेक पे जाने से पहले चाइना के हवाले से बात कर रहे थे, मैं चाहूँगी आप उसको कंटिन्यू करें और इस सारे मामले में। और अभी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ चाइना का दौरा भी करके आए हैं और वहाँ पे भी ख़ित्ते की सूरत हाल के हवाले से जायज़ा भी लिया गया, इस जंग के बारे में भी बात की गई। तो चाइना का रोल इसमें क्या है? देखें, अभी तो ये हम बात कर रहे हैं ना कि अभी जो ब्रेकिंग हमारे सामने है कि ये पूरे खित्ते की बसात उलट गई है। पूरे का पूरा जो चेस बोर्ड है ये उलट गया है और प्रेसिडेंट ट्रंप ये कह रहे हैं कि आपने हॉर्मुज़ को खोल दिया जाए और वो मान गए और सिचुएशन रूम में चले गए जब हम ये बात कर रहे हैं लाइव। अब इशू ये है कि यहाँ पर अमेरिका को एक शिकस्त हुई है, बहुत बड़ी शिकस्त हुई है और ईरान के हाथों हुई है। अच्छा, अब ये वहां तो आप ये देखिए ना कि जैसे नेटो के मुल्क थे और नेटो तो टूट गया, आज तो खत्म बिल्कुल नहीं ना कि वहां पर आर्टिकल 5 भी चला गया ना। पुतिन ने रोमानिया पे अटैक किया और ये वो जो मीडियर हाईजैकिंग या स्पूफिंग भी नहीं है कि जो चंद पहले मैंने बात की थी कि वो ड्रोन्स वहां जाते हैं तो स्पूफ करके और वो उनका जीपीएस जैम करके वो ड्रोन्स की डायरेक्शन चेंज हो जाती है इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर से, वो भी नहीं, सीधा वो हिट हुआ है रोमानिया। लेकिन और रोमानिया ने उनके एम्बेसडर को निकाल दिया, रशिया के एम्बेसडर को। लेकिन रशिया आज तो एक हंगामी इजलास होना चाहिए ना नेटो का, भाई आर्टिकल 5 रिवोक करो, नहीं हुआ। अब इशू ये है कि यहाँ नेटो भी गया, यहाँ जीसीसी भी गया, यहाँ पे ईयू भी गया, यहाँ पे मुझे नहीं पता ब्रेक्सिट में वापसी हुई है बरतानिया की या नहीं हुई, मुझे नहीं पता ना, मुझे खास इसमें इंटरेस्ट है। मुझे ये भी नहीं पता कि अरब लीग किधर गई, लेबनान का सत्यानाश हो गया, पूरा रेजिम चेंज हुआ सीरिया में। इसलिए हुआ कि ये ईरान को किसी तरह से कंटेन किया जाए। वो ईरान और अगर आपने ईरान को कंटेन करना ही था, मैं पहले भी कह चुका हूँ कि बशार अल असद का बिल्कुल हामी नहीं हूँ, बिल्कुल मैं बशार अल असद। अगर मैं इराक में 2003 की अमेरिकी जहरीत पे लानत भेजता हूँ तो इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि मैं सद्दाम हुसैन का हामी हूँ। मैं से ने अगर चेंज की थी बशार अल असद की रिजीम, वो बशार अल असद वैसे ही फारिग मतलब वो अपना ये फिर उसके बाद जो भी रिजीम आई थी वहां पे सीरिया में, वो जो पहाड़ियों में कॉम्प्रोमाइज करके बैठे हुए थे, इधर उधर मैं पाइपलाइन बनाऊंगा भी, तुर्किया और सऊदी अरेबिया पे। तो ये यानी गोलान की पहाड़ियों पे सीरिया के प्रेसिडेंट ने स्टैंड लेना था या पाकिस्तान ने लेना था कि 67 का। ये गुफा इतना बड़ा गुफा है वेस्ट एशिया का और अरब ममालिक का। ये समझाते समझाते अपने लोगों को, अपने मीडिया को, अपने बाकी लोगों को समझाते समझाते इनकी जो है ना अगली पता नहीं कितनी नस्लें गुजर जाएंगी, लेकिन ये नहीं समझा पाएंगे कि हमने किया क्या इन दिनों में, हमने फलस्तीनियों के लिए क्या किया, हमने लिबनान के लिए क्या किया। बताऊं, रिजीम्स गिरेंगी, इसमें बॉर्डर चेंज होंगे, इसमें कूज होंगे, इसमें देखें तुर्किया ने अपना स्टांस लिया जबरदस्त कि उन्होंने कहा कि ये फॉल्स फ्लैग हुए हमारे, ठीक है, वो बिल्कुल अलग हो गए, उन्होंने कहा ये कुर्दों को मसला नहीं देंगे। दूसरा जबरदस्त स्टांस लिया सऊदी अरेबिया, एक खास मसले में उन्होंने कहा कि जी हम अपनी एयर स्पेस यूज करने नहीं देंगे, एक खास मसले। अच्छा, और ठीक उनका स्टांस भी ठीक है और पाकिस्तान उनका हमारा बरादर मुल्क सऊदी अरेबिया के लिए जान हाजिर। मैं ये बात कह रहा हूं कि जो अरब लीग है लिबनान में लतानी रिवर क्रॉस कर गए, ये था कि वो थोड़ा सा इतना सा हिस्सा उनकी सीज फायर पे कौन नाकर करवा रहा है, ईरान। और गारंटर अब इसमें ये ना कि वो फिर करेगा शरारत, एक ये भी तो बात है ना, इसराइल फिर करेगा शरारत, वो वहां से इसको तोड़ता है। देखिए ना, इसमें एक इसराइल को अपना हक के दिफा है उसके पास कि वो अगर उसके ऊपर अटैक होता है लेबनान से तो वो अपना डिफेंस का हक इस्तेमाल कर सकता है। तो इसराइल तो पहुंचा हुआ लेबनान के अंदर, पहले तो इसराइल को वापस खींचे वरना उसका निकलेगा धुर का इसराइल का बनने जा रहा है। ये उनकी यहूदियत में बड़ा एक इसकी बड़ी हिस्टोरिकली एक बहुत एक्सोडस हुआ था हमारा, एक्सोडस खरूज। अब ये है कि इसराइल से लोग भाग रहे हैं सारे,
سارے وہاں سے اسرائیل چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں جن کو انہوں نے لے کر آنا تھا. اتنے وہاں پر. اور اب جب ان کے پاس یہ انٹیلیجنس رپورٹ آ جائی ہے کہ جی نہ صرف حماس کے نہ صرف حزب اللہ کے پاس بلکہ حماس کے پاس غزہ میں اے پی وی میزائل آتے ہیں, یہ پتہ شروع ہوں گے ان کے. اور کیوں نہیں چلیں گے مجھے بتائیں, جہاں پر آپ نے 5,000 پاؤنڈ وزنی بم گرائے ہیں تو وہ لوگ کیا نہیں گے؟ پھر یہ انصار اللہ, یہ جو ہوتیز ہیں یہ بھی تو عرب ہیں, یہ کیا کوئی کوریا کے لوگ ہیں؟ ان کے لیے بھی کچھ سانس نہیں. او بھائی یہ جی سی سی بھی گیا فلسطین کے نام پہ بنا کے اور جناب اس کے بیٹھے ہوئے سارے. او بھائی لبنان جو ہے وہ بھی عرب ملک ہے, یہ غزہ بھی عرب ہیں, یہ ہوتیز بھی عرب ہیں, یہ سارے عرب لوگ ہیں. اور یہ تو آپ سمجھیں کہ ایران کو توڑنے, یہ وہ کیسے بھولیں گے ایران کے لوگ؟ وہ یعنی انہوں نے امریکن یہ ان کے ریپرز گرا رہے ہیں ایرانی, اسرائیل ان کے پیٹر اسرائیل اور نام نہیں لینا اسرائیل کا, یا اسرائیل کا. ہاں تو ان کی جان نکلی ہوئی تھی سب کی, انہوں نے بھرکس نکال دی اسرائیل کا. اب سوال یہ ہے کہ جنگ ہار گئے, امریکہ جنگ ہار چکا ہے. دیکھیں امریکہ کا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ آپ نے ہرمز کھول رہے ہیں رجیم چینج کے بغیر. وہ کہتے ہیں کہ ٹولنے نیو یارک ٹائمز کہہ رہا ہے کہ $300 بلین کا انویسٹمنٹ فنڈ بنتا ہے ایران اور امریکہ کا. ایران اور امریکہ کا $300 بلین کا فنڈ بن رہا ہے, انویسٹمنٹ فنڈ اس کا نام رکھ دیے, اور اس کو جیریڈ کشنر اور اسٹیو وٹکوف دیکھیں گے. تو باقی لوگ تو یہ اس طرح سے پاور کا پورا جو ڈائنامکس ہے وہ چینج ہوئی ہیں کہ اس میں عرب ملک جو ہیں خلیجی ریاستیں جو کہ کچھ اس میں سے کنٹری کلب اسٹیٹس ہیں چھوٹی چھوٹی, تو وہ تو بالکل اس وقت جو ہے وہ, اور پریزیڈنٹ عمان تو بھی بڑی ہیلپ کی. یہ رغمالی رہا ہونے تھے امریکنز, ان کو ایران عمان نے رہا کروایا, اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کہتے ہیں کہ میں بلاک کر دوں گا. تو یہ تو میرا خیال ہے کہ ٹوٹل ڈاکومنٹ ہے. اور پریزیڈنٹ ٹرمپ جو کہہ رہے تھے کہ میں سرنڈر کرتے ہوئے ان کے پرچم اٹھاتے ہوئے لوگ نکلے, آج انہوں نے اپنے ہرمز کھولنے کا اعلان کر دیے. اور پاکستان اس میں اللہ کا بڑا کرم ہے, پالیسی لی. ہم اپنے خلیجی برادر جو اسلامی ملک ہیں ان کو بھی ہم نے روکا کہ وہ ریٹیلیٹ نہ کریں. ان کو آگے ہم نے ایران سے بھی کہا کہ وہ ان پہ اٹیک نہ کریں, ان کے ساتھ. لیکن جو پاور ڈائنامکس ہیں, دیکھیں ایران کو توڑنے کی کوشش تو ہوئی تھی نا, ان کا ملک ختم کرنے کی کوشش ہوئی تھی, ان کے لوگ شہید ہو گئے. آپ نے مظاہرین ہیں, اور میں مظاہرین سے کہتا ہوں کھڑے ہو جائیں اور ہم ان کو اسلحہ دیں گے, اور اس کے بعد ہم جو ہے وہ یہاں پہ کبھی خرج آئلینڈ پہ اتاریں گے فوج اپنی, کبھی ادھر اتاریں گے, کبھی ادھر اتاریں گے, کبھی یہ کریں گے, کبھی ان کی قائدین کو شہید کریں. تو آخر میں اگر پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہی کچھ کرنا تھا تو پھر یہ انہوں نے 28 فروری کیوں کیا؟ ابھی اسی رجیم کا نام اتنی تمیز سے لے رہے ہیں, اسلامک ریپبلک آف ایران. کیا بات ہے. اور اس کے بعد اب یہ پاکستان کی بہت بڑی فتح ہے. میں یہ پھر وہی بات کہہ رہا ہوں کہ اس لیے نہیں کہ میں پاکستان میں بیٹھا ہوں اور میں پاکستانی ہوں, ایک حیران کن اور ایک مذاتی طور پہ پاکستان نے پچھلے سال یہ مارکہ حق, اور اس کے بعد یہ جو اس پورے جو ایک گوف اپ ہوا تھا, ٹوٹل گوف اپ, اس پہ پاکستان نے فرنٹ لائن رول پلے کیا ہے. اس کو تاریخ کبھی نہیں بھولے گی کہ جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا, یہ ہسٹری میں لکھا جائے گا. دہائیوں بعد لوگ پڑھ رہے ہوں گے کہ اس وقت کیا ہوا تھا. اس وقت یہ ہوا تھا کہ پاکستان نے ایران اور امریکہ کے درمیان صلح کروائی تھی, اور سارے ملکوں کو آن بورڈ لیا تھا. سارے ملکوں, سارے خلیجی ملکوں کو بھی, یورپ کو بھی, چائنا کو بھی, رشیا, ساری دنیا کو آن بورڈ لے کے پاکستان نے ان کے درمیان مفاہمت کروائی تھی. اب پاکستان کے اندر کیا حالات ہیں, یہ ہمارا اندر جو سارا بدماشیاں بیٹھی ہوئی ہے اور معاشی دہشت گردی اور سوا ستیاناش ہوا ملک کا, اس کو آپ رکھیں ایک طرف. میں آپ سے صرف اور عسکری محاذوں کو, اور یہ چونکہ اسٹریٹجک ایشوز ہیں سارے, یہ ہمارے برادر اسلامی ملک ہیں, لیکن جب ڈائنامکس چینج ہوگی, دیکھیں ہم
میں مثال کے طور پہ ہمارا بن رہا ہوتا تھا بجٹ، تو ہم کیا کہتے تھے کہ جی وہ ہمارے پاس جو ہے اتنے فنڈز ختم ہو گئے ہیں، تو ہم اس ملک سے ریکویسٹ کر دیتے ہیں کہ جی آپ تھوڑے سے پیسے یہاں رکھوا دیں، آپ تھوڑے سے پیسے رکھوا دیں جی آپ. اب وہ ملک خود ان کے بلینز اور ٹریلینز آف ڈالرز، یہ جو فنڈ ایران کے ساتھ امریکہ بنانے جا رہا ہے، یہ 300 بلین سے $1 ٹریلین، $1 ٹریلین امریکہ بنا رہا ہے ایران کے ساتھ مل کے. اور یہ ان ملکوں کی اپنی معیشت بیٹھ گئی سب کی، ان کے تو آئل نہیں، وہاں سے ان کے تو جہاز کھڑے ہیں، ان کے تو LNG بند ہو گئے. تو یہ وہ ملک ہیں جو آپ دیکھیں قدرت کیسے کئی دفعہ بالکل انسان کچھ سوچ رہا ہوتا ہے، پلان کچھ کر رہا ہوتا ہے، قدرت اپنے قدرت کا اپنا قانون ہے. کوئی تصور کر سکتا تھا آج سے 3 4 5 مہینے پہلے کہ بڑی بڑی ایئر لائنز، بڑی بڑی عمارتیں، بڑے بڑے ہوٹلز وہ بند پڑے ہوں گے اور وہاں کوئی جانے کو تیار نہیں ہوگا اور یہ اکانومی ساری گر جائیں گی؟